وادی رضا کی کوہ ہمالا رضا کا گئے اور جس سمت دیکھیے وہ علاقہ رضا کا گئے بسم اللہ الرحمن الرحیم نحمدہ و نصلی علی رسولہ الکریم معزز سامعین نوجوان دوستو عزیز بچوں معزز ماں اور بہنوں فقیر شفیق احمد شریفی قاضی شہر پریاگ راج آپ سے مخاطب ہے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ آج میرے لیے یہ مسرت کا دن ہے کیونکہ میرے نواسے مفتی نعمان رضا خان بن حافظ محمد حسین رضا خان مالک مطبع نور نے اپنے احباب اہل سنت کے ساتھ قدام امام رضا کمیٹی الہ آباد قائم کر کے مجدد اعظم سیدنا امام رضا قدس سرہ سے متعلق زیادہ سے زیادہ معلومات عوام اہل سنت و جماعت کے تک پہنچانے کا عزم مصمم کیا ہے. عوام اہل سنت سے گزارش ہے اس ویب سائٹ سے جڑیں اور اپنی معلومات میں اضافہ کریں. غیروں نے جو آپ کے تعلق سے غلط فہمیاں پھیلائی ہیں ان کے علمی خیانت کو بھی ملاحظہ کریں. آپ نے جو رد بدعات و منکرات فرمائے ہیں اس سے بھی واقف ہوں اور آپ کے علمی جواہر پارے سے بھی فائدہ اٹھائیں. آپ نے جو عشق رسول کا جام اشیاء کے مسلمانوں کو پلایا ہے اس سے سرشار ہوں. آپ نے خانقاہوں اور سادات کرام کی عظمتوں کو کس طرح بچایا ہے اس کے جلوے بھی دیکھیں. میری دعا ہے کہ پروردگار عالم اس ویب سائٹ کے چلانے والوں اور ان کے معاونین کو دارین کی سعادتوں سے سرفراز فرمائے اور ان کے لیے مجدد اعظم سید نائم احمد رضا محدث بریلوی کے فیضان اور ان کے مرشدین طریقت کے فیضان سے انہیں اور ان کے احباب کو مالا مال فرمائے. آمین. بجائے حبیبی سید المرسلین السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. شفیق احمد شریفی مفتی و قاضی شہر پریاگ راج الہ آباد.